بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا اپنا چینل المعالج پلس، اور ہم کہتے ہیں آپ کو خوش آمدید۔ اللہ کریم آپ پر اپنی عنایات کا در کھلا رکھے اور ایمان کی دولت میں اضافہ فرمائے، عمل صالح کی توفیق کے لیے صحت اور تندرستی عطا فرمائے، اور نیک حاجات پوری فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، مجھے یقین ہے کہ آپ نے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیا ہوگا، اور اگر ابھی تک نہیں کیا تو جناب ابھی سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو کے نیچے دیے گئے سرخ رنگ کے بٹن کو پریس کر دیں، اور ساتھ ہی نوٹیفیکیشن بھی آن کر لیں۔ ہمارا آج کا وظیفہ اور ہمارا آج کا عمل بہت ہی آزمودہ عمل ہے۔ یہ پرانے زمانے کا ایک بہت قدیم عمل ہے۔ 7 دانے الائچی کے لے لیں، لیکن اچھی طرح چھانٹ لیں کہ خراب نہ ہوں، بہت اچھی حالت میں ہوں اور سبز ہوں، زیادہ پرانے نہ ہوں۔ جب آپ نے عمل شروع کرنا ہے تو کوشش کریں کہ اسلامی مہینے کی پہلی تاریخ کو شروع کیا جائے، اور 14 تاریخ تک اس عمل کو مکمل کرنا ہے۔ لیکن یہ شرط نہیں ہے، آپ جب آپ ایزی ہوں تب کر سکتے ہیں۔ اس عمل کی بدولت آپ اپنے مطلوب کو ہمیشہ کے لیے اپنا دیوانہ بنا سکتے ہیں، وہ ایک پل بھی آپ سے دور ہونے کے بارے میں سوچے گا بھی نہیں، وہ آپ کی ہر بات مانے گا۔ اور ہاں، یہ ضروری نہیں کہ آپ یہ عمل صرف اپنے محبوب کے لیے ہی کریں، یہ عمل ساس اور نندوں کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے، دوسرے تمام رشتہ داروں کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ جہاں جہاں بھی آپ سے نفرت کا اظہار کیا گیا ہو، جہاں جہاں آپ کو یہ محسوس ہو کہ یہاں آپ کو پسند نہیں کیا جا رہا، تو وہاں یہ عمل آپ کر سکتے ہیں اور لوگوں کو اپنا گرویدہ بنا سکتے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ اولاد نافرمان ہے تو والدین اپنی اولاد کو مطیع کرنے کے لیے بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ عمل کا طریقہ یہ ہے کہ پاک صاف کپڑے پہن کر باوضو ہو جائیں، اور جائے نماز بچھا کر قبلہ رو ہو جائیں، اور اگر ممکن ہو تو ہلکی سی خوشبو کا بھی استعمال کر لیں۔ سب سے پہلے 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد اللہ کریم کا صفاتی نام یا ودود 1000 مرتبہ ایک الائچی پر پڑھنا ہے، پھر الائچی پر دم کر کے پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور اس الائچی کو الگ کر کے محفوظ کر لیں، اور پھر دوسری الائچی پر اسی طرح عمل کر کے دم کریں۔ لیکن عمل شروع کرنے سے پہلے ان الائچیوں کو ایک سائیڈ سے کٹ لگا کر تھوڑا سا کھول لیں، اور جب دم کریں تو اسی کٹ والی جگہ پر دم کریں، تاکہ الائچی کے اندر موجود سیاہ بیجوں پر دم پہنچ جائے۔ ہر الائچی پہ دم کرنے کے بعد آپ اپنے مطلوب کا نام لیں، اس کی والدہ کا نام لیں، پھر اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام لے کر ان دونوں کے مابین محبت کی دعا مانگیں۔ اسی طرح آپ کا ایک الائچی کا دم مکمل ہو جائے گا۔ اسی طرح سب الائچیوں پر عمل کر لیں۔ اس کے بعد ان سب الائچیوں کو اپنے پاس محفوظ کر لیں، کوئی دانہ ضائع نہ ہو جائے۔ عمل کے دوران آپ نے جو نام لینا ہے، یہ وہی نام ہوگا کہ جس سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں۔ باقی اور جن لوگوں کی دشمنی کو آپ دوستی میں، محبت میں بدلنا چاہتے ہیں، ان کا نام لینے کی ضرورت نہیں۔ اب اپنے مطلوب کو آپ یہ دانے کھلانا شروع کر دیں۔ جب بھی موقع ملے، جب وہ آپ کے پاس موجود ہو، آپ کھلا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ وہ آپ کا مطیع و فرما بردار ہو جائے گا ہمیشہ کے لیے، اور باقی لوگوں کے لیے تو صرف ایک دانہ ہی کافی ہے۔ آپ نے پوری الائچی نہیں کھلانی، بلکہ الائچی کے اندر موجود بیج، جو سیاہ کلر کے چھوٹے چھوٹے دانے ہوتے ہیں، بس وہی کھلانے ہیں۔ جو بھی ایک دانہ کھائے گا وہ آپ کا گرویدہ ہو جائے گا۔ یہ عمل 14 دن تک کرنا ہے۔ یہ بہت آزمودہ اور مجرب عمل ہے، اور یہ عمل مطلوب کو دیوانہ بنا دیتا ہے، مجنو بنا دیتا ہے۔ یہ عمل آپ کے مطلوب کو آپ کے پیار میں اندھا کر دے گا۔ آپ کی صورت کے علاوہ اسے اور کچھ بھی نظر نہیں آئے گا۔ اس عمل کے لیے اجازت عام ہے، لیکن اگر صرف کسی سے دوستی کے لیے آپ نے یہ عمل کیا تو اپنے نقصان کے آپ خود ذمہ دار ہوں گے۔
اس کی اجازت صرف اسی صورت میں ہے کہ اگر آپ اس کو نیک مقصد کے لیے استعمال کریں، یعنی صرف شادی کے لیے استعمال کریں تب اجازت ہے، ورنہ ایسے اس کی کوئی اجازت نہیں ہے۔ تو جناب، ویڈیو ہوئی تمام اور ہمیں لگتا ہے کہ آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں گے، اور اگر ایسا ہی ہے تو پلیز سبسکرائب بھی کریں۔ اب ہمیں دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا رکھیے گا خیال۔ خدا حافظ اینڈ گڈ بائے۔